وما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ الاعراف کی آیات ہیں، سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ مبارک جو ہے بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا ہے. جیسا کہ الحمدللہ آپ صاحب کا آیات میں پڑھ چکے کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھیجا، اور اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو دو بڑے بڑے معجزات اور کھلی نشانیاں عطا فرمائیں. موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس پہنچے اور آپ نے اپنے معجزات کا اظہار بھی فرمایا، لیکن فرعون نے اسے جادو قرار دیا کہ یہ بھی ایک جادو ہے اور ہم اپنے ملک کے جادوگروں کو بلا کر آپ کا مقابلہ کریں. اور یہ تاریخ قرآن اور تاریخ اسلام ہمیں بتاتی ہے کہ جتنے اللہ کے نبی گزرے ہیں سب کو کافروں نے جادوگر کہا. اس کی دو وجوہات تھیں. ایک وجہ تو یہ تھی کہ جیسے جادو فوراً اثر کرتا ہے، اللہ کے پیغمبروں کی صحبت، آپ کا کلام، آپ کی تلاوت، آپ کی باتیں بھی لوگوں پر فوراً اثر کرتی تھیں اور لوگوں کے دلوں کو موڑ لیتی، تو وہ سمجھتے تھے نعوذ باللہ کہ یہ بھی جادو. اور دوسری بات یہ تھی کہ اللہ نے اپنے نبیوں کے ہاتھ پہ بڑے بڑے معجزے اور خر کے عادت کا اظہار فرمایا کہ اب دیکھیں کہ ایک پیالہ پانی ہو اور 1500 کا لشکر پی لے، اسی طرح حضور اشارہ فرمائیں اور چاند دو ٹکڑے ہو جائیں. تو ان باتوں کو دیکھ کر وہ سمجھتے تھے نعوذ باللہ کہ یہ بھی جادو. حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی جادو سے بھی پاک اور علوم شیطانیہ سے بھی پاک، علوم سفلیہ سے بھی پاک، ان کے تمام علوم جو ہیں وہ ربانی اور علوم رحمانی ہوتے ہیں، اور اللہ کے نبی اور جادوگر کا کیا مقابلہ ہے؟ جادوگر نجاست کا مجسمہ ہوتا ہے اور اللہ کے نبی عصمت و پاکیزگی کا نمونہ ہوتے ہیں، ان کا مقابلہ کیا ہو سکتا ہے؟ جادوگر دنیا کو تباہی کے لیے کام کرتا ہے، اللہ کے نبی آبادی کے لیے کام کرتے ہیں. جادوگر دنیا میں فساد پھیلاتے ہیں، اللہ کے نبی تو بلاد و عباد کو آباد فرماتے ہیں، ان کا کیا مقابلہ ہو سکتا ہے؟ لیکن ان کے دماغوں میں ایک بات بھری ہوئی تھی، تو حتیٰ کہ فرعون نے اپنے جادوگروں کو بلایا، موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مقابلہ ہوا، اور جب انہوں نے اپنے جادو دکھلا دیے تو اللہ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا ڈالا، فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ، اور وہ عصا اور اجدہا ایسا بنا کہ جتنی وہ رسیاں اور سانپ جھوٹے بنائے سب کو نگل گیا اور پھر لکڑی بن گیا. تو فوراً جادوگروں نے سمجھ لیا کہ یہ معجزہ ہے، یہ جادو نہیں. اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ علم جو ہے وہ علم ہوتا ہے، آخر علم کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور دیتا ہے. جہل جہل ہوتا ہے اور علم علم ہوتا ہے. آپ اسی سے اندازہ فرما لیں کہ ہمارے دیہاتوں میں یا دور افتادہ علاقوں میں جہاں تعلیم نہیں ہے، جہاں حتیٰ کہ کوئی سکول نہیں، کوئی مدرسہ نہیں، آج تک بھی وہاں جھوٹے پیروں کی پیری چلتی ہے،
جھوٹے مکاروں کی مکر چلتے ہیں، لیکن جہاں جہاں تعلیم آتی جا رہی ہے تو لوگوں کی آنکھیں کھلتی جا رہی ہیں اور وہ حق اور باطل کا امتیاز کرتے جا رہے ہیں۔ تو جادوگروں کے پاس چونکہ جادو کا علم تھا، وہ فوراً سمجھ بیٹھے کہ موسیٰ علیہ السلام نے جو کچھ دکھلایا ہے یہ معجزہ ہے، یہ جادو نہیں ہو سکتا۔ فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، اور تمام کے تمام سجدے میں گر گئے۔ اللہ پر بھی ایمان لے آئے، موسیٰ علیہ السلام کی رسالت و ہارون علیہ السلام کی نبوت پر بھی ایمان لے آئے۔ اب فرعون بڑا گھبرایا، اس نے بڑا ڈانٹا، لیکن اللہ نے ان کو ایمان پہ ثابت قدم رکھا۔ اور اس کے بعد پھر فرعون نے بھی ظلم و تشدد کی ابتدا دوبارہ شروع کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی اپنے پیغمبر کو کامیاب فرمانے کے لیے اب اور ایک اور دور ابتلا آیا، اللہ نے ان پہ اپنے عذاب نازل کیے جو پچھلی آیات میں آپ نے پڑھے ہیں۔ اللہ نے فرمایا فارسلنا علیہم الطوفان، کہ ان پر اللہ نے عذاب بھیجا طوفان کا۔ اب جب عذاب میں سب ڈوبنے لگے، غرق ہونے لگے، تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس دوڑے کہ اللہ سے دعا کریں، اگر ہم بچ گئے تو ایمان لے آئیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تو بچ گئے۔ اس کے بعد پھر اپنے کفر پہ اڑ گئے، پھر اللہ نے ان پہ جراد مکڑی کا عذاب بھیجا، کڑی دل آیا اور ساری فصلیں کھا گیا، حتیٰ کہ علماء نے لکھا ہے کہ ان کے گھروں کے دروازے کی لکڑیاں جو تھیں وہ بھی کھا گیا۔ جب عذاب حد سے بڑھ گیا تو اب پھر دوڑے موسیٰ علیہ السلام کی طرف کہ مہربانی کریں، آپ دعا کریں، اگر اللہ نے یہ عذاب اٹھا لیا تو ہم مسلمان ہو جائیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے پھر اللہ سے دعا مانگی، اب جب عذاب ہٹ گیا تو وہ پھر کفر پہ اڑ گئے۔ اس لیے میرے محترم، ان قرآن کی آیات کو سمجھو، یہ قصہ کہانی نہیں ہے، یہ کوئی الف لیلہ کی داستان نہیں ہے، یہ کوئی ہیر رانجے کا قصہ نہیں ہے کہ آپ لطف لینے کے لیے پڑھیں۔ اللہ کا قرآن تو ہدایت ہے، موعظت ہے، اللہ کا قرآن جو ہے سراپا رحمت ہے، اللہ کا قرآن جو ہے ذکرا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن ہمیں جھنجھوڑنے کے لیے آیا ہے، اللہ کا قرآن ہمیں جگانے کے لیے آیا ہے، اللہ کا قرآن ہمیں ظلمات و شرک و بدعات سے نکالنے کے لیے آیا ہے، اللہ کا قرآن ہمیں صراط مستقیم پہ چلانے کے لیے آیا ہے کہ ہم یہ عبرت پکڑیں کہ کہیں ہمارے اعمال تو وہ نہیں ہو گئے جو قوم موسیٰ علیہ السلام کے تھے، کہیں ہمارے احوال وہ تو نہیں ہو گئے کہ جب اللہ کا عذاب آتا ہے، جب قحط پڑتی ہے تو ہمیں دعا نماز استسقاء یاد آ جاتی ہے، اور جب طوفان آتے ہیں تو ہمیں دعائیں یاد آ جاتی ہیں، اور جب اللہ کے وہ عذاب ٹل جاتے ہیں تو ہم اسی طرح پھر گناہوں میں لگ جاتے ہیں۔ آپ اندازہ فرمائیں کہ کتنے ملکوں میں زلزلہ آیا، کتنے ملکوں میں قحط کے عذاب آئے، کتنی ملکوں میں قتل و خون ریزی کا عذاب آیا۔ اور یاد رکھو کہ سب سے بڑا عذاب یہ ہے کہ مسلمان مسلمان کا قاتل بن جائے، بھائی بھائی کا قاتل بن جائے، کسی کی جان مال امن محفوظ نہ ہو۔ اسی بھی آپ دیکھیں نا کہ اللہ نے فرمایا کہ میں نے یہ حرم بنایا ہے، اور حرم کی سب سے بڑی صفت کیا بیان کی، فرمایا حرم آمنا، میرا حرم جو ہے وہ امن کا گہوارہ ہے، میرا حرم جو ہے ایمان والوں کے لیے جہنم سے امان امن ہے، میرا حرم جو ہے حرم میں آنے والوں کے لیے حتیٰ کہ باپ کے قاتل کو بھی کوئی نہیں چھیڑتا، میرا حرم جو ہے وہ جانوروں کے لیے بھی امن ہے کہ ان کا شکار منع ہے، میرا حرم جو ہے کسی کو ایذا دینا منع ہے۔ اس لیے سب سے بڑی نعمت امن ہوتی ہے، اور جس ملک میں وہ امن اٹھ جائے تو اس سے بڑا عذاب کیا ہو سکتا ہے۔ لیکن ہمارے سامنے لاشیں گرتی ہیں، ہمارے سامنے نوجوانوں کو قتل کیا جاتا ہے، ہمارے سامنے بے گناہوں کو بسوں میں اڑا دیا جاتا ہے، ہمارے سامنے ٹرینوں میں بم رکھ کے بے گناہ بیچارے جن کو پتہ ہی نہیں ہے، ان کو منزل مقصود کا بھی پتہ نہیں ہے، پوری کی پوری ٹرینیں اڑا دی جاتی ہیں۔ ہمارے بچے جو سکول میں جا رہے ہیں انہیں خبر بھی نہیں ہوتی کہ گولی چاٹ لیتی ہے، مائیں جن جوانوں کا سہرا دیکھنے کی انتظار کر رہی ہیں ان کی لاشیں سامنے رکھ کے رو رہی ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کا عذاب ہے جو ہمارے گناہوں کی وجہ سے، ہماری بے حیائی کی وجہ سے، ہماری عریانی اور رسوائی کی وجہ سے اللہ نے مسلط کر دیا ہے۔
لیکن ہم بھی اسی طرح جاگنے کے لیے تیار نہیں ہیں جیسے کہ قوم فرعون پہ جراد آیا تو نہ جاگے، طوفان آیا تو نہ جاگے، اس کے بعد اللہ نے ایک اور عذاب بھیجا، والکمل، کمل کہتی ہیں جوئیں جو انسان کے بالوں میں پڑ جاتی ہیں، اور بعض علماء نے فرمایا کہ کمل سے مراد ہے گھن، وہ ایسی دیمک جو گندم میں، اناج میں، چاول میں لگ جاتی ہے اور اندر اندر اس کو کھا لیتی ہے۔ تو بعض علماء فرماتی ہیں کہ دونوں معنی درست ہیں، یعنی انسانوں کے بدن میں بھی جوئیں ڈال دی گئیں اور ان کے غذائی اجناس کو گھن لگ گیا کہ اب اگر 20 سیر گندم ہے تو آٹا ایک سیر بھی نہیں نکلتا، 20 سیر چاول ہے تو استعمال کے قابل کچھ نہیں رہتا۔ تو یہ اللہ کا عذاب آیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب میں جب پوری قوم مبتلا ہو گئی، قوم قبط جو تھی وہ عذاب میں آ گئی، تو اب پھر دوڑے ہوئے آئے اور آگے کہنے لگے موسیٰ علیہ السلام اللہ سے دعا کرو۔ اسی لیے اب آپ اندازہ کریں کہ کیا ہمارے حالات تو ایسے نہیں ہیں کہ جب مصیبت پڑتی ہے ہم کہتے ہیں جی علماء کو بلاؤ، قرآن کا ختم کراؤ، آیت کریمہ گھر میں پڑھواؤ، اور جی آیت کریمہ کا 125,000 پورا کراؤ، اور جی مدرسے کے طلباء کو بلا کے درود شریف پڑھاؤ، مدرسے میں جا کے خیرات کا کوئی جانور ذبح کر کے آؤ۔ اور جب وہ عذاب ٹل جاتا ہے تو بھول جاتے ہیں کہ کبھی ہم پر یہ عذاب بھی آیا تھا کہ نہیں آیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے دعا کی، اللہ نے وہ عذاب بھی رفع فرما دیا، لیکن وہ عذاب جب رفع ہو گیا تو پھر وہ اسی طرح اپنے شرک و کفر پہ اڑ گئے اور کہنے لگے موسیٰ علیہ السلام یہ عذاب نہیں، ایسا ہوتا ہے، دنیا میں بھی زلزلے آتے ہیں، کافر کے ملکوں میں بھی آتے ہیں، مسلمان کے ملکوں میں بھی آتے ہیں، یہ تو ایک نظام ہے کائنات کا جو چل رہا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پہ ایک اور عذاب مسلط کیا، اور وہ عذاب کیا تھا؟ وہ دم، خون کا عذاب۔ خون کا عذاب کیا مانا؟ علماء نے لکھا ہے کہ پانی برتن بھر کے رکھتے تو خون بن جاتا، پانی گلاس میں پینے کے لیے لیتے تو خون بن جاتا، اور اللہ کا عذاب بھی ایسا ہے کہ قبطیوں کے پر خون بن جاتا ہے اور بنو اسرائیل کے پاس پانی ہے، حتیٰ کہ بعض لوگ یہ کہتے کہ بنو اسرائیل کو بھی تم اپنا گلاس پانی کا مجھے دے دو، بنی اسرائیلی کے ہاتھ میں ہے تو پانی ہے اور جب قبطی پکڑتا ہے تو خون میں بدل جاتا ہے۔ جب اللہ کا یہ عذاب آیا تو پھر قوم دوڑ کے آ گئی کہ موسیٰ علیہ السلام مہربانی کریں، اللہ سے دعا کریں۔ اور ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ انبیاء کی رحمت دیکھیں، اللہ کے نبیوں کی شفقت دیکھیں، کہ قوم جتنی بدعہد ہے، قوم جتنی جھوٹ بولنے والی ہے، قوم جتنی عذاب کے بعد اسی طرح ڈٹھائی پہ لگی ہوئی ہے، لیکن اللہ کے نبی رحم کھا کے پھر بھی دعائیں کر رہے ہیں۔ تو اسی سے سبق ملتا ہے کہ جو علماء امت ہیں اور جو قائدین امت ہیں، جن کو اللہ نے قیادت و سیادت و امامت عطا فرمائی ہے، ان کو چاہیے کہ وہ ہر حال میں شفقت کریں، ان کو چاہیے کہ وہ ہر حال میں دعائیں مانگیں، جیسے کہ سرکار دو عالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب ظلم و ستم کے بادل چھا گئے، سرکار دو جہاں کو مکے والوں نے بھی ستا دیا، طائف والوں نے بھی ستا دیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر زندگی میں کون سا دن سخت گزرا ہے؟ حضور پاک نے فرمایا کہ عائشہ، جب میں مکے والوں سے مایوس ہو گیا تو میں طائف کے بنی ثقیف قبیلے کے سرداروں کی طرف گیا کہ شاید طائف والے اسلام لے آئیں، لیکن طائف والوں نے بھی نعوذ باللہ میرا استقبال پتھروں سے کیا، پاؤں خون سے بھر گئے، وجود زخمی ہو گیا، لڑکوں کو پیچھے لگا کے شور مچایا گیا اور ایک بندہ بھی ایمان لانے کے لیے تیار نہ ہوا۔ تو وہ وقت میری زندگی میں بڑا سخت وقت آیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا فرشتوں کو کہ جاؤ اور میرے مدنی پاک سے کہہ دو اگر حضور چاہتے ہیں تو ہم فوراً ان پہاڑوں کو ملا کے طائف والوں کو ختم کر دیتے ہیں اور آپ کے اس ان کے ظلم کا انتقام لے لیتے ہیں۔ لیکن حضور پاک نے دعا کی کہ یا اللہ میری قوم کو ہدایت عطا فرما، یہ بیچارے پہچان نہیں پا رہے، یہ نبی اور رسول کی حقیقت کو سمجھ نہیں رہے ہیں،
اللہ ان کی ہدایت کے فیصلے فرما دے. اسی طرح رحمت للعالمین کی رحمت دیکھیں کہ آپ نے ایک دعا فرمائی کہ یا اللہ اگر میں نے غصے میں بھی آ کر کسی پہ لعنت کر دی, میں نے غصے پہ بھی آ کر کسی کو بد دعا کر دی ہے, تو اس کو بھی رحمت میں بدل دے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبیوں کی شان رحمت یہ ہوتی ہے. تو اس لیے اس میں علماء کے لیے بھی ایک ہدایت ہے اور اس میں تسلی ہے لقلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرا مدنی محمد مصطفیٰ, میرے حبیب, آپ نہ گھبرائیں, آپ سے پہلے جتنے نبی گزرے ہیں قوموں نے ان کے ساتھ بھی یہی کیا ہے. فَصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ, جیسے انہوں نے صبر کیا ہے آپ بھی صبر سے کام لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہیں کہ جب خون کا عذاب آیا پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس دوڑے آ گئے اور کہا کہ مہربانی کریں اور دعا مانگیں, اگر ہم اس عذاب سے بچ گئے تو بالکل ہم قسم کھاتے ہیں ایمان لے آئیں گے اور بنو اسرائیل کو بھی آزادی دے دیں گے. موسیٰ علیہ السلام نے پھر دعا مانگی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ عذاب بھی اٹھا لیا, لیکن قرآن پاک کہتا ہے کہ وہ ظالم فاستکبروا وکانوا قوما مجرمین, وہ اسی طرح استکبار و تکبر میں مبتلا رہے, لیکن اس لیے کہ وہ مجرمین تھے, وہ ظالم تھے, وہ کافر تھے, ان کو کوئی بھی ان چیزوں سے ہدایت نصیب نہ ہوئی. اب ان کے بعد آج کی آیات مبارک جو ہم نے آج کے درس میں پڑھی ہیں, اللہ فرماتے ہیں فانتقمنا منہم فأغرقناہم فی الیم بأنہم کذبوا بآیاتنا وکانوا عنہا غافلین. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتی ہے کہ جب فرعون کی پوری قوم قبط نے اپنے تکبر کو نہ چھوڑا, اپنے انعد کو نہ چھوڑا, تو پھر ہم نے بھی ان سے ایسا بدلہ لیا کہ سب کے سب کو غرق کر دیا. اور غرق کی تفصیل دوسری جگہ قرآن پاک نے بیان فرما دی ہے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کو لے کے جب باہر نکلے شہر سے, آپ نے ہجرت فرمائی, تو پھر فرعون اور اس کا لشکر جو ہے تعاقب میں دوڑا اور آگے بہت بڑا عظیم دریا ہے. موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں بنو اسرائیل آئے, انہوں نے آ کے عرض کیا کہ موسیٰ علیہ السلام اب پیچھے بھی ہمارے دشمن ہیں اور آگے بھی دریا ہے, اگر آگے جاتے ہیں تو ڈوبنا ہے اور اگر رکتے ہیں تو فرعون کا 6 لاکھ کا لشکر ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا انما یا ربی سیہدین, فرمایا کہ مت گھبراؤ, میرا رب میرے ساتھ ہے, وہ مجھے راستہ دکھلائیں گے. جس اللہ نے مجھے ہر امتحان میں کامیاب فرمایا, جس اللہ نے مجھے ساحرین پہ غلبہ دیا ہے, جس اللہ نے مجھے فرعون پہ غلبہ دیا ہے, وہ آج بھی مجھے راستہ دکھلائیں گے. اور جب موسیٰ علیہ السلام دریا کے کنارے پہ پہنچے, اللہ نے حکم دیا کہ میرے پیغمبر اپنے اسی عصا کو دریا کے پانی پہ مار دو. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنے عصے کو دریا پہ مارا تو پانی تھم گیا, پانی میں سڑکیں بن گئیں, راستے بن گئے, اور 12 قبیلے ہیں تو 12 قسم کی پلیں اور درے بن گئے. حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ دریا سے خیریت سے گزر گئے. اب فرعون اپنے لشکر کے ساتھ آیا, اس نے بھی اپنے لشکر کو حکم دیا کہ دریا کے رستوں میں گھس جاؤ, اور جب وہ دریا کے اندر آئے تو اللہ نے حکم دیا دریا کو کہ اب اپنی موجوں پہ آ کے میرے دشمن کو غرق کر دے. فانتقمنا منہم, اللہ فرماتی ہیں پھر ہم نے ان سے بدلہ دیا, فأغرقناهم في اليم, ہم نے دریا میں ان کو غرق کر دیا. کیوں غرق کیا؟ بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين, یہ اس لیے کہ انہوں نے میری نشانیوں کو جھٹلایا, انہوں نے میرے پیغمبروں کی تکذیب کی, اور وہ ایسے غافل تھے کہ ان کو کچھ بھی خیال نہیں آیا. اتنے کوڑے ہم نے عذاب کے برسائے پھر بھی نہ جاگے.
اور فرماتے ہیں وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ مشارق الارض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني اسرائيل وتمت كلمة ربك الحسنى على بني اسرائيل بما صبروا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہے کہ ہم نے فرعون کو غرق کر دیا, ہم نے فرعون کی قوم کو غرق کر دیا, اور ان کے محلات, ان کا ملک, ان کی حکومت, ان کے تخت و تاج کا وارث ہم نے کس کو بنایا؟ وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ ہم نے اس قوم کو تخت پہ بٹھایا جو ضعیف بنائے گئے, یعنی خود تو کمزور نہیں تھے لیکن فرعون نے ظلم کر کے ان کو کمزور بنا رکھا تھا, اور آج وہ کمزور جو ان کے دروازے پہ نوکریاں کرتے تھے وہ تخت پہ بیٹھے ہیں اور فرعون ڈوب گیا ہے. اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان کو وارث بنایا, مشارق الارض بمغاربها, یاد رکھو یہاں مشارق بھی جمع کا صیغہ ہے اور مغارب بھی جمع کا صیغہ ہے, اور بعض جگہ قرآن کہتا ہے للہ المشرق والمغرب, مشرق بھی اللہ کی, مغرب بھی اللہ کے لیے, وہاں مفرد کا صیغہ ہے, اور کہیں قرآن کہتا ہے رب المشرقین ورب المغربین, وہاں تثنیے کا صیغہ ہے, اور یہاں اللہ نے جمع کا صیغہ ہے مشارق الارض ومغاربها. تو وجہ کیا ہے؟ مفسرین نے لکھا کہ اصل میں مشرق اور مغرب ایک ہے, اور پھر دو موسم ہیں, کبھی گرمی ہے کبھی سردی ہے, تو کبھی گرمی کی مشرق کبھی سردی کی مشرق, تو دو ہو گئیں, تثنیہ آ گیا, اور پھر ہر ملک کی مشرق مغرب علیحدہ علیحدہ ہے, ہر ملک میں مشرق بھی ہے مغرب بھی ہے شمال بھی ہے جنوب بھی ہے, اس لیے اللہ نے فرمایا مشارق و مغارب سب ہمارے ہاتھ میں ہیں. اللہ نے ان کو وارث بنایا کس کا؟ علماء نے لکھا ہے کہ مراد مصر اور شام کا علاقہ ہے, کیونکہ مصر اور شام جو ہیں اسی پہ, مصر کے علاقے پہ امالکہ اور فرائنہ کا قبضہ تھا جن کو اللہ نے عذاب دے کے غرق کر دیا. اس سے سبق ملتا ہے کہ فرعون بننے والے, اپنے دولت پہ اکڑنے والے, اپنے اقتدار پہ گھمنڈ کرنے والے, اپنے اقتدار کے غرور اور نشے میں آ کے غریبوں کو مٹانے والے, وہ اس سبق کو یاد رکھیں. اللہ چاہتا ہے تو غریبوں کو اوپر لے کے فرعونوں کو غرق کر دیتے ہیں, اس لیے اللہ کے قرآن میں ہمارے لیے سبق ہے. اس لیے قرآن فرماتا ہے کہ ہم نے ان کو وارث کر دیا, وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا, اور آج اللہ کا وعدہ پورا ہو گیا جو بنی اسرائیل کے لیے تھا, اس لیے کہ انہوں نے صبر کیا فرعون کے ظلم کے مقابلے پہ, صبر کیا فرعون کے تشدد کے مقابلے پہ, صبر کیا فرعون کے اناد و اطاعت کے مقابلے پہ, صبر کیا, تو اللہ کا وعدہ پورا ہو گیا. وہ وعدہ کون سا ہے؟ اب بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ اس وعدے سے مراد وہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے قوم کو بتلایا تھا, اَسَارَبُّكُمْ اَيُّهُلِكَ عَدُوَّكُمْ وَيَسْتَخْلِفَكُمْ, اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ اے بنو اسرائیل نہ گھبراؤ, صبر کرو, قریب ہے کہ تمہارا رب تمہارے دشمن کو ہلاک کر کے, برباد کر کے تمہیں اس کا وارث بنا دے. تو موسیٰ علیہ السلام نے جو فرمایا تھا, اللہ فرماتی ہے کہ ہم نے وہ آج وعدہ پورا کر دیا. اور اسی طرح بعض مفسرین نے فرمایا کہ اللہ نے قرآن میں خود ذکر کیا تھا کہ ہم مستضعفین کو, ہم ان کمزور لوگوں کو جو ہے فرعونوں پہ غالب کر دیں گے, اللہ کا وعدہ پورا ہو گیا. اور اسی طرح مفسرین نے لکھا ہے
ایک وہ وعدہ ہے جو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے کیا تھا وہ بھی پورا ہو گیا, اور ایک وہ وعدہ ہے جو اللہ نے میرے مدنی سرکار دو جہاں رحمت للعالمین کی امت سے فرمایا تھا کہ وعد اللہ الذین آمنوا منکم وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ. اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی تیرے مومنین بندے ایمان لانے والے یعنی صحابہ اور اعمال صالح کرنے والے میرا ان سے بھی وعدہ ہے کہ میں ان کو زمین میں خلافت بھی دوں گا, حکومت بھی دوں گا, طاقت بھی دوں گا. تو اللہ نے وہ وعدہ بھی سچا فرما دیا کہ پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ سرکار دو عالم کو اقتدار ملا, اور آپ کے بعد حضرت صدیق و عمر عثمان و علی رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اقتدار ملا, صحابہ کو اقتدار ملا, اور پوری دنیا میں 88 لاکھ مربع میل پہ اسلام کا پرچم لہرا گیا. اللہ نے اپنا وعدہ سچا کر دیا, لیکن کاش کہ ہم بھی اللہ سے کیا ہوا وعدہ سچا کرتے, ہم بھی حضور کی اتباع میں پورے کے پورے مخلص ہو جاتے, ہم بھی اطاعت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار کرتے. اس لیے فرماتے وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا وَدَمَّرْنَا مَا كَانَ يَصْنَعُ فِرْعَوْنُ وَقَوْمُهُ وَمَا كَانُوا يَعْرِشُونَ. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ اللہ نے ان کو کس زمین کا وارث بنایا. علماء فرماتے ہیں کہ شام, چونکہ شام وہ علاقہ ہے کہ بارکنا حولہ, جس کے اندر ظاہری باطنی ہر لحاظ سے برکتیں ہیں. اور اسی طرح علماء نے لکھا ہے کہ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ دنیا میں جتنے دریا ہیں ان سب کا سید الانہار, سب کی سردار دریا جو ہے وہ دریائے نیل ہے جو مصر سے گزرتا ہے. اور اسی طرح بعض روایات میں آتا ہے کہ دنیا میں 4 دریا ایسے ہیں, 4 نہریں ایسی ہیں کہ جن کا اصل جو ہے وہ جنت سے ہے. علماء نے لکھا کہ روایات میں آتا ہے کہ سیہون جیہون دجلہ اور فرات اور نیل, یہ 4 دریا ایسے ہیں جن کا اصل جو ہے جنت سے ہے. اس لیے علماء نے لکھا کہ وہ مصر بھی برکت والا علاقہ ہے. اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے تھے کہ اللہ نے جتنی برکتیں آسمان سے اتاری ہیں وہ تقریباً 9 حصے جو ہیں وہ مصر و شام کو ملی ہے, اور 1 حصہ جو ہے ساری دنیا کو ملا ہے. اس لیے قرآن نے ذکر فرمایا معراج کے واقعے میں سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریه من آیاتنا. اللہ نے خصوصی برکتیں عطا فرمائی, اور اللہ فرماتے ہیں کہ صرف ہم نے وارث نہیں بنایا, ودمرنا اور ہم نے ہلاک کر دیا, برباد کر دیا. تدمیر کہتے ہیں کسی چیز کو توڑ پھوڑ دیا جائے, جیسے کوئی مکان ہو نا تو اس کو آپ توڑ پھوڑ دے ریزہ ریزہ کر دیں, اس کو کہتے ہیں دمرنا, تدمیر. ودمرنا اور ہم نے برباد کر دیا, ریزہ ریزہ کر دیا. ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. يعرشون کا معنی ہے کہ وہ اونچی اونچی جو بلڈنگیں بناتے تھے, اونچے اونچے محل بناتے تھے, اور اونچی اونچی محلوں پہ لے کے انگوروں کی اور بیلیں ڈال کے اپنی خوشی کا اپنی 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 عظمت کا اظہار کرتے تھے. اللہ نے کہا ہم نے سب کو مٹی اپنی امیٹ کر دیا, ان کی بلڈنگوں کو بھی توڑ دیا اور ان کو بھی ہم نے غرق کر دیا. وجہ کیا تھی کہ وہ استکبار میں تھے, وجہ کیا تھی کہ وہ اناد میں تھے, وجہ کیا تھی کہ وہ میرے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے پہ آئے. تو یاد رکھیں کہ جو قومیں بھی آج بھی اگر اللہ کے نبی تو اب نہیں آئیں گے, کیونکہ حضور آخری نبی ہیں,
حضور خاتم الانبیاء والمرسلین ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ آج بھی دنیا میں اگر کوئی دین محمد سے ٹکرائے گا, اگر آج بھی کوئی صحیح معنی میں علماء ورثت الانبیاء سے ٹکرائے گا, اگر آج بھی کوئی دین کے کام سے ٹکرائے گا تو انجام فرعون والا ہوگا. کیونکہ فرعون کو سزا جو ملی ہے وہ کیا ملی ہے کہ کذبوا بآیاتنا, اللہ کی آیات کی انہوں نے تکذیب کر دی ہے. اس لیے قرآن ہمیں جگاتا ہے, ہمیں جھنجھوڑتا ہے کہ ہم ایک ایک بات کو دیکھیں اور ایک ایک بات پہ غور کریں کہ ہمارے اعمال کیا ہیں. اسی لیے سورۃ الاعراف میں آپ نے پڑھائے, اللہ نے نوح علیہ السلام کا واقعہ بیان فرمایا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کا واقعہ بیان فرمایا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے پیغمبروں کے واقعات ذکر فرمائے, اور اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان فرمایا. وجہ کیا ہے کہ امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گریبانوں میں جھانک کے دیکھیں کہ کیا فرعون والا عمل ہمارے اندر تو نہیں آ گیا, کیا قوم لوط والا گناہ ہمارے اندر تو نہیں آ گیا, کیا قوم نوح علیہ السلام والی بت پرستی ہمارے اندر تو نہیں آ گئی. اللہ جگانے کے لیے یہ واقعات بیان کرتے ہیں تاکہ ہم ان واقعات کو جب موسیٰ علیہ السلام کو نجات دی تو قرآن کہتا ہے وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. اب اللہ پاک بیان فرماتی ہیں کہ اب قوم کا دوسرا رنگ دیکھو کہ وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر, کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو ہم نے دریا سے پار اتار دیا, خیریت کے ساتھ دریا سے نکل گئے, فرعون غرق ہو گیا, دشمن غرق ہو گیا, انہیں نجات مل گئی. لیکن جب دریا سے گزرے تو کیا دیکھا کہ ایک قوم ہے بت رکھ کے عبادت کر رہی ہے, سامنے بت رکھا ہوا ہے اور بت کے آگے سجدے کر رہے ہیں, جھک رہے ہیں. تو قوم آ گئی موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں, آ کے کہنے لگے موسیٰ علیہ السلام جیسے ان کا خدا ہے کوئی ہمیں بھی تو خدا بنا دے. دیکھیں قوموں کا حال کیا ہے, وجہ کیا ہے. وہ کہنے لگے کہ اصل بات یہ ہے کہ تم جس خدا کا کہتے ہو وہ تو ہمیں نظر نہیں آتا, دل کی تسلی کے لیے چلو خامنے ان کے سامنے کچھ تو ہے نا بھائی, دیوی دیوتا بت وغیرہ کچھ. یہی وجہ ہے کہ آج بھی ہماری قومیں کلمہ پڑھنے کے بعد قرآن آنے کے بعد ایمان سے کہے, ہر بندہ نماز میں پڑھتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہر بندہ پڑھتا ہے کہ تیری عبادت کرتے ہیں اور مدد. ایمان سے کہو نماز میں پڑھتے ہو کہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور مدد بھی تجھ ہی سے مانگتے ہیں. ہر نماز میں پڑھنے کے بعد پھر یا عبد القادر جیلانی شیئن للہ, کیا مطلب, یا معین الدین اجمیری, یا علی مشکل کشا, یا حسین, کیا مطلب, یا نبی, یا رسول. جب مدد اللہ سے مانگتے ہیں تو پھر کسی غیر اللہ کو پکارنے کا کیا معنی ہے. جب عبادت اللہ کی کرتے ہو تو پھر قبروں پہ سجدے کا کیا معنی, پھر قبروں پہ طواف کا کیا معنی, پھر قبر پہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہونے کا کیا معنی. ایمان سے کہیں, ٹھنڈے دل سے کہیں کہ جب آدمی مرشد کی مزار پہ کھڑے ہیں ہاتھ باندھ کے, ایمان سے کہو کیا عقیدہ ہے کہ مرشد دیکھ رہا ہے.
نہ آخر کیا عقیدہ ہے جب پکار رہا ہے یہاں بیٹھے ہوئے پکار رہا ہے کہ بھئی اپنے پیر کو یا پیر یا دستگیر یا پیرانے پیر یا عبد کیا عقیدہ ہے آخر کیوں پکار رہا ہے اگر محبت میں پکارنا ہے تو محبت میں تو ندا نہیں ہوتی یہ تو باقاعدہ ندا کر رہا ہے جیسے یا اللہ اسی طرح باقاعدہ کہتا ہے یا نبی اللہ یا نبی یا حبیب اللہ ادھر بھی حرف ندا ہے ادھر بھی حرف ندا ہے شرک کیا ہوتا ہے آخر آپ اللہ کے کعبے کا طواف کر رہے ہیں حجر اسود پہ بوسہ دے رہے ہیں اور پھر قبر پہ بھی طواف کر رہے ہیں اور قبر پہ بھی بوسہ دے رہے ہیں تو فرق کیا ہے آخر شرک کیا ہوتا ہے آپ حج پہ آ کے منا میں بھی اللہ کے نام کی بکری ذبح کرتے ہیں اور پیروں کے مزار پہ بھی جا کے چڑھاوے چڑھاتے ہیں پھر فرق کیا ہے آپ اللہ کی بھی قسمیں کھاتے ہیں قرآن کی بھی قسمیں کھاتے ہیں اور مرشد کی بھی قسم کھاتے ہیں تو اور شرک کیا بلا ہے آخر آپ ٹھنڈے دل سے سوچیں کہ ہر حال میں طواف میں بھی ہم نے طواف شرک بنا لیا قربانی میں بھی ہم نے شرک بنا لیا پکار میں بھی ہم نے شرک بنا لیا سجدے میں بھی ہم نے شرک بنا لیا خیرات نظر نیاز میں بھی ہم نے شرک بنا لیا تو شرک اور آخر بلا کیا ہوتی ہے اس لیے قرآن کہتا ہے کہ ظالم قوم کا حال دیکھیں کہ اتنا بڑا معجزہ دیکھا ہے کہ اللہ نے دریا کو خشک کر دیا دریاؤں سے گزر گئے فرعون غرق ہو گیا سامنے دیکھ رہے ہیں لیکن جب گئے آگے دیکھا کہ قوم بت میں کھڑی ہے تو آگے یا موسیٰ اجعل لنا الہا کما لہم آلہا ہمیں بھی کوئی چھوٹا سا خدا بنا دو ہم بھی ذرا اس کو سامنے رکھ کے ذرا چابی چوٹی کریں گے تو ہمارا بھی دل ٹھنڈا ہو جائے گا ان کے پاس جیسے خدا ہے اب موسیٰ علیہ السلام نے کیا جواب دیا اللہ اکبر موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا قال انکم قوم تجہلون آپ نے فرمایا بڑی جاہل قوم ہو بڑے بدبخت لوگ ہو کہ اتنا معجزہ دیکھنے کے بعد خدا کے ساتھ شرک اور نبی کو کہتے ہو کہ مجھے جھوٹا خدا بنا دو اور فرمایا سنو ان ہؤلاء مدبر ما هم فی یہ ہلاک ہونے والے ہیں جو شرک میں پڑے ہوئے ہیں وباطل ما کانوا یعملون اور یہ بالکل جھوٹ ہے جو وہ عمل کر رہے ہیں اللہ کو چھوڑ کے غیر اللہ کی عبادت کر کے کفر اور شرک میں مبتلا ہو رہے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام غصے میں فرمایا قوم کیا کہہ رہی ہو کون اغیر اللہ ابغیکم الہن ظالمو اللہ کے سوا میں تمہیں اور خدا بنا دوں وَهُوَ فَضَّلَكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ اور اسی نے تمہیں جہاں والوں پہ فضیلت دی ہے اسی نے تمہارے اندر نبی بھیجا رسول بھیجا اپنا کلیم بھیجا دشمن پہ تمہیں غالب کیا دریاؤں سے تمہیں نجات بخشی اس کو چھوڑ کے تمہارے لیے اور خدا ڈھونڈوں اور یاد کرو وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون ابناءكم ويستحيون نساءكم اور یاد کرو کہ ہم نے تم کو آل فرعون کے عذاب سے پناہ دی کہ وہ عذاب کیسا سخت عذاب تھا برا عذاب کہ تمہارے بیٹوں کو قتل کر دیتے تھے تمہارے لڑکیوں کو اپنی بگاڑ اور خدمت کے لیے رکھ لیتے تھے ہم نے اس سے بھی تمہیں بچایا وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم اور اسی میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے امتحان ہے تو اس لیے مسلمانوں یاد رکھو یہ واقعات اس لیے ہمیں بتائے جاتے ہیں کہ کہیں ہم بھی اسی طرح تو نہیں ہلاک ہو رہے جیسے قوم فرعون ہلاک ہوئی کہیں ہم اسی طرح تو شرک میں مبتلا نہیں ہو رہے جیسے بنو اسرائیل مبتلا ہوئے کہیں ہم بھی جھوٹے خداؤں کی چمک دمک دیکھ کے حقیقی خدا کو تو نہیں چھوڑ رہے ان کے لیے قرآن جب پڑھیں تو غور کریں تدبر کریں اللہ تمہاری میری اور عالم اسلام کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے Thank you.
کہتے ہیں جی میری چھوٹی میرے چھوٹے بھائی کو والدہ نے اپنے زیورات میں سے زندگی میں کچھ زیور زیادہ دے دیا، اب والدہ مر گئی ہے تو باقی بھائی مطالبہ کرتے ہیں، اب باقی بھائیوں کے مطالبہ کرنا درست نہیں ہے، وہ والدہ زندگی میں مال اس کا تھا، اس کی چیز تھی، جس کو چاہے زیادہ دے. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ شریعت میں ایسا کرنا درست نہیں، جائز نہیں ہے. اگر چار بیٹے ہیں تو ہدیہ برابر دیں، یہ نہ کریں کسی کو زیادہ دیں کسی کو تھوڑا دیں. چونکہ صحیح حدیث مبارک میں ہے، ایک صحابی نے حضور کی خدمت میں آ کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ایک بیٹا بڑا فرما بردار ہے، بڑا اطاعت گزار ہے، اور میں فلاں جائیداد اس کو دینا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا باقی بیٹوں کو دیا ہے کہ نہیں دیا؟ اس نے کہا حضور نہیں دیا. فرمایا یہ ظلم ہے، اس پہ میں گواہ بننے کے لیے تیار تھی. اس لیے آپ کی والدہ نے اچھا تو نہیں کیا، ان کو چاہیے تھا کہ وہ ساری اولاد کو ہدیہ برابر دیتی، لیکن جو انہوں نے دے دیا ہے یہ ان کا عمل ہے، اب باقی وارث بننے کا حق نہیں رکھتے. اگر کوئی شخص یہ کہے کہ فلاں آدمی سے میں نے 500 ریال قرضہ لینا ہے، تم مجھے 400 ریال دے دو اور وہ 500 والا قرضہ جو ہے بعد میں تم لے لینا، تو یہ حرام ہے. سود یہی تو ہوتا ہے، اور سود کیا ہوتا ہے؟ عورتوں کا حمل گرانا جو ہے بالکل حرام ہے. اور اگر 4 مہینے حمل کو گزر جائیں، گرایا جائے، تو قتل کا گناہ ہے، کیونکہ 4 مہینے کے بعد بچے میں روح پڑ جاتی ہے، تو اس کے بعد اگر گرایا گیا وہ تو بالکل قتل ہے، اور اس سے پہلے بھی گرانا حرام ہے. ہاں اگر کوئی عورت حاملہ ہے، اس کی جان خطرے میں پڑ گئی ہے، اور مسلمان ڈاکٹروں کا فیصلہ ہے کہ جان بچانے کے لیے حمل گرانا پڑے گا، تو وہ معاف ہے، کیونکہ وہ حالت اضطرار ہے. بات یہ ہے کہ اللہ کو خدا کہنا جائز ہے، تو آپ اللہ ہی کہا کریں، آپ ضروری ہے کہ خدا کہیں؟ اللہ جو ہے یہ اسم ذات ہے، اور عربی کا لفظ ہے لا الہ الا اللہ، یا اللہ، یا ربا، یا غوثا، یا حیو، یا سب صفاتی نام ہے، اللہ اسم ذات ہے. باقی لفظ اللہ کا اگر ترجمہ کوئی خدا کے نام سے کرتا ہے، یا کوئی گاڈ کے نام سے کرتا ہے، یا کوئی کسی اور زبان میں کرتا ہے، جیسے مثلا جبرائیل، تو جبر کا معنی ہے عبد، اور عیل کا معنی ہے اللہ، تو جبرائیل کا معنی کیا ہوگا؟ عبداللہ، اللہ کا بندہ. اسی طرح اسرائیل، میکائیل، یہ سب کا معنی کیا بنتا ہے؟ عبداللہ. یا اسی طرح بعض زبانوں میں جیسے سویکارنو، سوہارتو، معنی ہوتا ہے عبداللہ. اس لیے اگر لفظ اللہ کا ترجمہ لغت فارسی میں خدا ہے تو کوئی حرج نہیں. جی کہ میری ساس نے مجھ پر تعویذ کیے ہیں جن کی وجہ سے میں بیمار ہو گیا ہوں، اور اس کا تقاضا ہے کہ میں اس کی بیٹی کو طلاق دے دوں. بھئی یہ اصل میں اکثر 90% تو وہم ہوتا ہے، ایسے دماغ میں پڑ جاتا ہے کہ اس نے تعویذ کیا. یہ سب کے تعویذ کافروں کو تو نہیں لگتے، مسلمانوں کو سارے کیوں لگتے ہیں آخر؟ نہیں، ایک منٹ کے لیے، یعنی آپ کے پاس کوئی ایسا تعویذ نہیں ہے کہ تعویذ لکھے ہوئے یہودی مر جائیں، ہندو مر جائیں، سکھ مر جائیں، یہ تعویذ سارے آخر مسلمانوں کو کیوں لگتے ہیں؟ یاد رکھو دنیا میں علم ہے، جادو بھی ہے، سفلی علم بھی ہے، ایسے ظالم لوگ بھی ہیں کہ ایسے جھوٹے علوم سے لوگوں کو نقصان پہنچاتے ہیں، لیکن آخر اللہ کا قرآن ہے، دین حق موجود ہے، اللہ پر ایمان و یقین موجود ہے، اور جب ایمان قرآن و حدیث پر ہو تو دنیا کی کوئی طاقت نقصان نہیں دے سکتی. حضرت سیدنا خالد بن الولید رضی اللہ عنہ،
جب فارس اور روم فتح ہو گئے تو ان کا ایک فوج کا بڑا کمانڈر جو تھا وہ بھی گرفتار تھا اور حضرت خالد نے اس کو اپنے خیمے میں رکھا ہوا تھا حفاظت کے لیے. تو ایک دن اس نے کہا کہ خالد بن الولید میں آپ کا دشمن ہوں لیکن میں بہادر دشمن ہوں, قید ہو گیا تو کیا ہو گیا, اور میں بہادر کی قدر کرتا ہوں اور میں مانتا ہوں کہ تم ایک بہادر کمانڈر ہو اور بہادر جرنیل ہو مسلمانوں کے, اس لیے ہمارے ملک میں ایک خاص زہر ہوتا ہے وہ دشمنوں کو ہلاک کرنے کے لیے اس کا ایک قطرہ پانی میں ملا دو, کھانے میں ملا دو, بس اندر گیا اور بندہ ختم. تو تم ہمارے ملک میں کسی غیر کے ہاتھ سے ہماری قوم کے کسی بندے کے ہاتھ سے اعتبار نہ کرنا, کھانا نہ کھانا, پانی نہ پینا, چائے نہ پینا, کہیں وہ دشمن جو ہے تمہارے زہر نہ ملا دے. اس سے بڑا ہوشیار رہنا, اپنے لوگوں پہ اعتبار کرنا. کہ آپ نے فرمایا وہ زہر تمہارے پاس بھی ہے, تو اس نے کہا ہاں میرے پاس بھی ہے, ہم نے رکھا ہوا ہے کہ اگر پکڑے جائے تو کھا لیا, مر گئے جان چھوٹ گئی, کون کون ڈنڈے کھاتا رہے. تو آپ نے فرمایا دکھاؤ کہاں ہے, اس نے دکھایا, وہ چھپایا ہوا تھا, آپ نے پانی میں ڈالا اور فرمایا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. وہ پکڑ رہا ہے, خالد کیا کر رہے ہو, کیا کر رہے ہو, کہا مجھے کچھ بھی نہیں ہوتا, کیا ہے حضور نے فرمایا جو پڑے گا کچھ نہیں ہوگا, مجھے کچھ نہیں ہوتا. کچھ نہیں ہوا لیکن تم نہ پی بیٹھنا, کہیں کہنا والی مکی صاحب نے وظیفہ بتایا تھا, انشاءاللہ تم تو اللہ کی رحمت سے فی امان اللہ ہو جاؤ گے. اصل وجہ کیا ہے کہ ہم نے تو قرآن کو رکھا ہی قسمیں کھانے کے لیے, ہمارا تو یقین ہے ہی نہیں. اسی لیے حضرت عبداللہ ابن عمر کی خدمت میں ایک صحابی آپ کے ساتھی آئے, انہوں نے کہا حضرت بات سمجھ نہیں آتی, صحابہ کے زمانے میں ذرا تکلیف ہوتی تھی بس فاتحہ پڑھی اور شفا ہو گئی, اب ہم سارا قرآن پڑھتے ہیں شفا نہیں ہوتی. فرمایا قرآن تو وہی ہے, وہ زبانیں کہاں سے لے آؤ, وہ پڑھنے والی زبانیں جن کے اندر کبھی حرام داخل نہیں ہوا اور جن کا اللہ پہ یقین کامل تھا. اس لیے میرا بھائی ہے کوئی ایسی بات نہیں ہے, تم اللہ کے قرآن پڑھو, سورت فاتحہ پڑھو, آیت الکرسی پڑھو, محبت دین پڑھو, اللہ تبارک و تعالیٰ شر سے نجات عطا فرمائیں گے. اور سانس جو ہے وہ بھی ماں کے درجے میں ہوتی ہے, تم بھی اس کو راضی کرنے کی کوشش کرو, اگر تم اسے راضی رکھتے تو وہ کیوں ایسی حرکتیں کرتی. کان خانی کرانا جو ہے بدعت ہے. کیوں بدعت ہے؟ بدعت اس کو کہتے ہیں جو کام میرے سرکار محمد مدنی پاک نے نہ کیا ہو نہ فرمایا ہو, اور نہ صحابہ نے کیا ہو نہ فرمایا ہو, خیر القرون میں ثابت نہ ہو, قرآن و سنت میں ثابت نہ ہو, وہ چاہے جتنا اچھا عمل کیوں نہ ہو وہ بدعت ہوگا. تو اگر آپ مجھے دکھا دیں کہ کسی مرنے والے کے بعد صحابہ بیٹھ کے قرآن خوانی کرتے تھے تو ہم مان لیں گے, جھگڑے کا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بی بی خدیجہ فوت ہو گئی, حضور کے بیٹے وفات پا گئے, سرکار دو جہاں کا بیٹا سیدنا ابراہیم مدینے میں فوت ہوئے, حضور کی بیٹیاں بی بی رقیہ بی بی ام کلثوم حضور کی زندگی میں فوت ہوئیں, حضور کے صحابہ حضور کے چچا سیدنا حمزہ زندگی میں شہید ہوئے, تو کیا حضور نے کبھی احد پہ جا کے قرآن خوانی کرائی, ختم کرایا؟ اگر موجود ہے آمنا, ہمیں دکھا دو, ہم تمہارے ساتھ ہیں, جھگڑے کی بات نہیں. اور اگر نبی پاک نے بھی نہیں کرایا, صدیق عمر عثمان و علی نے بھی نہیں کرایا, خلفائے راشدین اور صحابہ نے بھی نہیں کرایا, تو معلوم ہوا کہ نئی بات ہے, اور جو دین میں نئی بات نکالی جائے وہ بدعت ہوتی ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ حضور اول و آخر نبی ہیں تو اس کا معنی یہ ہے, بعض روایات میں آتا ہے حضور نے فرمایا کہ میں اس وقت بھی اللہ کے ہاں خاتم النبیین تھا, ابھی آدم علیہ السلام مٹی اور پانی میں تھے, یعنی ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے, اور سب سے مجھے آخر میں بھیجا گیا.
تو اس لیے بعض علماء فرماتے اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے علم میں میری نبوت کا فیصلہ ہو چکا تھا، ابھی آدم پیدا نہیں ہوئے تھے. اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ نہ، اللہ نے جب ارواح پیدا کی ہے تو روحوں میں پہلے آپ کی روح کو پیدا فرمایا اور بھیجا سب سے آپ کو آخر میں. لیکن اس کا معنی یہ نہیں کہ وہ نعوذ باللہ خدا بن جائیں کہ اول بھی ہیں اور آخر بھی ہیں. خدا خدا ہوتا ہے، بندہ بندہ ہوتا ہے، مصطفیٰ مصطفیٰ ہے، خدا خدا ہے. چاہ الہ الا لکھا ہوا تھا، کیوں لکھا؟ آپ جا کے مٹا دینا کیوں لکھا ہوا تھا. آپ کہتے ہیں کہ وسیلہ پکڑنا جائز نہیں ہے، حدیث میں ہے حضور کا حکم ہے کہ وسیلہ پکڑو، وہ حدیث مجھے بھی دکھا دو. اچھی بات ہے، کوئی جھگڑے کی بات تو ہے نہیں، ہم لڑائی جھگڑے والے مولوی تو ہیں نہیں. لڑائی جھگڑے والے مولوی اور بہت ہیں انشاءاللہ، میں نہیں نہ لڑوں گا نہ جھگڑا کروں گا. آپ مجھے کل حدیث دیکھ کے دکھا دیں، حدیث صحیح ہو اور سیاہ سطح میں ہو، متواتر ہو، قطعی ثبوت اور قطعی دلالت ہو، ضعیف حدیث نہ ہو. ضعیف حدیث عقیدے میں حجت نہیں ہوتی. ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ ایک نابینا کو حضور نے فرمایا کہ تم جا کے دعا مانگو بے نبی رحمتیں، تو وہ روایت ضعیف ہے اور وہ قابل حجت عقیدے میں نہیں ہے. میں چھٹی پہ گیا تھا پاکستان میں، واپس آیا تو عمرہ نہیں کیا. عمرہ بھی قضا کرو، دم بھی ادا کرو. آج کل کے وقت کے مطابق ہم اگر نکاح کریں تو شرعی مہر کی حد کیا ہے؟ کوئی حد نہیں. یہ آپ کے اور ان عورت والوں کے درمیان میں اتفاق ہے. چاہے تو آپ 200 ریال رکھ لیں، چاہے تو 1,00,000 ریال رکھ لیں، چاہے 10,000 ریال رکھ لیں، یہ تو آپ کا آپس کا معاملہ ہے. اسلام پابندی نہیں لگاتا، لیکن حضور نے یہ فرمایا ہے کہ جس عورت کا مہر تھوڑا ہو اللہ برکت دیتے ہیں. تاکہ مہر اگر زیادہ کر دو گے تو حلال مہنگا ہو جائے گا اور حرام سستا ہو جائے گا. اگر ہم امام کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں تو جب امام رکوع سے اٹھتا ہے اور کہتا ہے سمع اللہ لمن حمدہ، تو ہم کیا کہیں گے؟ ربنا لک الحمد. اب جب امام کہے گا اللہ اکبر تو ہم بھی کہیں گے اللہ اکبر. نئی بات تو ہے. جی ہم اپنے دوستوں کے ساتھ ہوٹلوں میں جاتے ہیں اور کبھی وہ مرغیاں جو بھنی ہوئی ہیں وہ لیتے ہیں، کبھی بروس لیتے ہیں، کبھی کچھ لیتے ہیں، یہ حلال ہیں یا حرام ہیں؟ مسلمان ملکوں میں تو امید ہے انشاءاللہ حلال ہوں گے، کافر ملکوں میں کوئی اعتبار نہیں ہوتا. لیکن یہاں پر احتیاط یہی ہے کہ پوچھ لیا کریں کہ مرغی باہر کی ہے یا اس ملک کی ہے. اگر وہ کہتا ہے کہ مرغی سعودی عرب کی ہے، وہ سب 100% حلال ہے، کوئی شبہ نہیں. کیونکہ یہاں اللہ کی رحمت سے اب بہت بڑے بڑے فارم بن گئے ہیں، تو جو اس ملک کی مرغی ہے اس کے حلال ہونے میں شبہ ہی نہیں. لیکن جو باہر کے ملک سے آ رہی ہے اعتبار نہیں کیا جا سکتا. ٹیم جو ہے، یہ دیوار جو ہے کعبۃ اللہ کی دیوار سے 7 ہاتھ تک جو ہے یہ کعبے کے اندر کا حصہ ہے. کعبۃ اللہ کو چھوٹا کر دیا گیا تھا کہ قریش کے پاس پیسے ختم ہو گئے، لیکن اللہ کو یہی منظور تھا. حالانکہ بعد میں حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کھلا بھی کیا تھا، لیکن حجاج نے پھر توڑ کے دیوار اسی جگہ کر دی جہاں قریش کے زمانے میں تھی. اللہ کو یہی منظور ہوگا کہ غریب جب چاہے کعبے کے اندر جانے کے لیے حتیم میں آ کے نماز پڑھ لے، ہر وقت کھلا ہے. بادشاہوں کے لیے تو کبھی کھلتا ہے، ہم فقیروں کے لیے ہر وقت کھلا ہوا ہے. جب چاہیں کہ آپ نے کعبے کے اندر نماز پڑھنی ہے تو مذاب رحمت کے قریب اسی دیوار کے قریب جا کے کھڑے ہو جائیں نماز پڑھنے، گویا آپ نے کعبے کے اندر نماز پڑھنی. صبح کی نماز گھر میں پڑھتا ہوں، بغیر عذر کے گھر میں نماز پڑھنا جو ہے وہ منع ہے. ایک صحابی نے سرکار دو عالم رحمت دو جہاں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ، میں نابینا آدمی ہوں اور میرا ہاتھ پکڑنے والا بھی کوئی نہیں اور میرا گھر دور ہے، اگر اجازت دے دیں تو میں صبح کی نماز یا رات کی گھر میں پڑھ لیا کروں.
حضور نے فرمایا اچھا پڑھ لیا کرو, لیکن جب تھوڑی دور گیا فرمایا بلاؤ اس کو واپس, واپس ہے فرمایا حل تسمع النداء, تمہارے گھر میں اذان کی آواز پہنچتی ہے؟ اس نے کہا حضور اذان پہنچی. فرمایا عجب, پھر ہر حال میں نماز مسجد میں پڑھو, اگر تمہارے گھر میں بھی اذان کی آواز آتی ہے تو ہر حال میں نماز مسجد میں پڑھے. ایک اتفاق ہے کہ کبھی آدمی لیٹ ہو گیا, نیند آ گئی, بندہ ہے, مجبور ہے, پھر تو گھر میں پڑھ لے, لیکن گھر میں بھی ایسے پڑھو کہ خود امام بن جاؤ, بیوی بچوں کو پیچھے کھڑا کر لو تاکہ جماعت تمہاری ضائع نہ ہو جائے. بیوی نے حج کیے, عمرے کیے, لیکن پردے کے ساتھ کوئی حرج نہیں, اللہ قبول فرمائے. نماز کے آخری تشہد پڑھنے کے بعد جب ہم درود پڑھ لیتے ہیں تو ایک دعا کے بجائے زیادہ دعائیں بھی کر سکتے ہیں, بالکل کر سکتے ہیں. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ من ذریتی, ربنا وتقبل دعا, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, اللہم انی اعوذ بالقبر, اور جو دعائیں حدیث میں آتی ہیں ساری کرتے رہو. اگر نماز جنازہ میں چار تکبیروں سے زیادہ بھول کے کہہ دیا کچھ بھی نہیں ہوتا, نماز ہو جاتی ہے. نماز تشہد میں جب ہم بیٹھتے ہیں تو جب اشہد اللہ الہ الا اللہ, یعنی اشارہ ہوتا ہے کہ غیر اللہ کی نفی کر کے اللہ کا اس بات کرو. ائمہ کرام میں جو اختلافات ہیں, یاد رکھو کہ تمام ائمہ اربع جو ہیں وہ برحق ہیں, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, اور ان کے اختلافات جو ہیں وہ اجتہادی اختلافات ہیں, اور ان پہ بھی اللہ کی رحمت ہوتی ہے, وہ اختلاف صحابہ میں بھی ہو گئے. وہ اختلاف کیوں ہوتے ہیں؟ اختلاف ہوتا ہے فہم کی وجہ سے. اس کی ایک مثال سمجھ لیں کہ ایک دن میرے آقا نے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو حکم دیا, فرمایا کہ لا یصلین صلاۃ العصر الا فی بنی قریظہ, کہ میرے صحابہ عصر کی نماز بنی قریظہ میں پڑھنی ہے, جا کے جلدی پہنچو, جلدی تیار ہو جاؤ. بنی قریظہ یہودیوں کا قلعہ تھا, وہاں حضور حملہ کرنا چاہتے تھے. فرمایا کہ عصر کی نماز جو ہے ہم نے بنی قریظہ میں پڑھنی ہے, اور جلدی پہنچے. صحابہ تیار ہو گئے. اب جب تیار ہو کے لشکر نکلا میدان میں تو اب عصر کی نماز کا وقت ہو گیا, تو صحابہ نے کہا ابھی نماز پڑھنی, عصر کا وقت ہو گیا ہے. تو صحابہ میں دو جماعتیں بن گئیں. ایک جماعت نے کہا کہ ہم عصر کی نماز نہیں پڑھیں گے جب تک کہ بنی قریظہ نہ پہنچ جائیں, حضور نے فرمایا کہ عصر بنی قریظہ میں پڑھنی ہے. اور دوسرے صحابہ نے کہا کہ اللہ کے بندے, مانا یہ تھا کہ جلدی پہنچو, یہ مانا نہیں کہ راستے میں نماز آ جائے تو نماز بھی نہ پڑھو. مانا حضور کے فرمان کا یہ تھا کہ دیر نہ کرو, غفلت نہ کرو, پہنچو, عصر وہاں پڑھنی ہے, نماز کا وقت آ گیا ہے, ہم نماز پڑھیں گے. تو آدھے لوگوں نے نماز راستے میں پڑھ لی, اور آدھے صحابہ نے جا کے بنی قریظہ میں نماز پڑھی. جب وہ قصہ ختم ہو گیا تو دونوں صحابہ نے حضور کے سامنے بات رکھی. آپ نے فرمایا اللہ تم دونوں کا عمل قبول فرمائے, تم دونوں نے ٹھیک کیا, کوئی حرج نہیں. جنہوں نے میرے فرمان کا مطلب یہ سمجھا انہوں نے بھی ٹھیک کیا, جنہوں نے میرے فرمان کا مطلب یہ سمجھا ہے انہوں نے بھی ٹھیک کیا. اب دیکھو, حالانکہ فرمان تو ایک تھا لیکن سمجھ دو ہو گئیں, لیکن اللہ کے نبی نے دونوں کو حق قرار دے دیا. اسی طرح یاد رکھیں کہ ائمہ کرام جو ہیں ان کے سامنے بھی جب قرآن و حدیث کے وہ مسائل آتے ہیں, ایک مسئلہ تو قرآن میں موجود ہے, حدیث میں موجود ہے, اس میں تو سوچنے کی ضرورت ہی نہیں, اس میں تو اجتہاد ہوتا ہی نہیں. منصوص مسئلے میں تو کبھی جھگڑا نہیں ہوتا. مثلا ظہر کی کتنی رکعتیں ہیں؟ ظہر نماز کی کتنی رکعتیں پڑھتے ہو؟ کسی امام کا جھگڑا ہے؟ کوئی کہتا ہے تین پڑھو, کوئی کہتا ہے پانچ پڑھو, کوئی جھگڑا ہے؟ کیونکہ جب چار رکعتیں منصوص ہیں تو جھگڑا نہیں ہے. اب اختلاف کسی چیز میں پیدا ہوا کہ بھئی ظہر سے پہلے دو رکعت سنت پڑھیں یا چار رکعت پڑھیں, یعنی فرض رکعتوں میں اختلاف
نہیں ہے وہ تو منصوص ہے, جب منصوص ہے تو جھگڑا ہو ہی نہیں سکتا. اب اختلاف وہاں پیدا ہوا کہ بھئی ظہر کی نماز سے پہلے دو رکعت سنت ادا کی جائیں یا چار رکعت سنت ادا کی جائیں. اب ایک حدیث مبارک میں ہے کہ حضور آ کر نماز سے پہلے دو رکعت پڑھتے تھے, تو لہذا بعض اما نے فرمایا کہ ظہر سے پہلے صرف دو رکعت ہیں کیونکہ حضور دو رکعت پڑھتے تھے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ نہیں چار رکعت ہیں. اب امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں چار رکعت کیوں ہیں کہ ایک حدیث مبارک ہے بی بی حفصہ کی روایت سے, وہ فرماتی ہیں کہ حضور نے ظہر سے پہلے چار رکعت پڑھی, اور امام صاحب فرماتے ہیں کہ حضور تو ہر نماز میں مسجد میں آنے سے دو رکعت پڑھتے تھے, تو لہذا اصل سنت جو ہے وہ حضور گھر میں پڑھتے تھے, وہ مسجد میں پڑھی ہی نہیں جاتی تھی. حضور تو گھر سے سنتیں پڑھ کے آتے تھے, اور کبھی کبھی اگر آپ نے مسجد میں پڑھی ہیں وہ تو تحیت المسجد ہے, اس کا اس سنن رواتب سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو لہذا امام صاحب نے فرمایا کہ بھائی ظہر سے پہلے سنتیں تو چار ہیں, ہاں اگر وقت ملے دو رکعتیں اور بھی تم پڑھنا چاہتے ہو تو پڑھ لو. تو لہذا اختلاف اس بنا پہ ہوتا ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ امام صاحب رحمت اللہ علیہ, اللہ تمام ائمہ پہ رحمت فرمائیں, اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اتنی فکر دی تھی کہ وہ ہر مسئلے میں ایسا قول اختیار کرتے تھے جو بالکل ساری حدیثوں پہ جامع ہو جائے اور حضور کے سارے فرمان پہ عمل ہو جائے. اب مثال کے طور پہ ہم نے دو رکعت پڑھی, لیکن جو چار رکعت والی حدیث ہے اس پہ تو عمل نہیں ہو سکا. اگر ہم نے چار رکعت پڑھی تو دو والی پر بھی عمل ہو گیا اور چار والی پر بھی عمل ہو گیا. اور اسی طرح یاد رکھیں کہ قیامت کے دن فیصلہ ہو گیا کہ بھئی دو رکعت جس کا قول ہے امام کا وہ سچا ہے, چار رکعت والا غلط ہے. تو چلو جنہوں نے چار رکعتیں پڑھی تھی دو رکعتیں سنت ہو جائیں گی, دو نفل مل جائیں گی. اللہ پاک ضائع تو نہیں کرے گا نا کسی کی عمل کو, اس کی دو جو ہیں وہ نفل بن جائیں گی. اچھا اگر فیصلہ ہو گیا کہ نہیں چار پڑھنی تھی اور جو ساری زندگی دو پڑھتے رہے باقی دو کہاں سے لے آئیں گے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ ائمہ کا ایک سوچ ہوتی ہے, ورنہ وہ بھی سب کے سب دعوے ہوتے ہیں کتاب اللہ کے اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کے, لیکن فہم میں اختلاف ایک فطری چیز ہوتا ہے. اور اچھا بعد اختلافات کی وجہ دوسری ہے, اس کی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ایک صحابی نے حضور کی حدیث سنی, حدیث سننے کے بعد وہ جہاد